1979 میں 26 سالہ معمر قذافی نے لیبیا کے سابق حکمران کے خلاف بغاوت کی قیادت کی تھی اور اقتدار میں آنے کے بعد لیبین عرب ریپبلک تشکیل دی تھی. 1970 کی دہائی میں انہوں نے لیبیا، مصر اور شام کو فیڈریشن آف عرب ریپبلکس کے نام سے یکجا کرنے کی کوشش کی تھی. اپنی 42 سالہ حکومت کے دوران معمر قذافی مشرقی ملکوں کے حکمرانوں کے لیے تشویش کا سبب رہے ہیں. شمالی افریقہ کی جانب پالیسیوں پر سابق امریکی صدر بل کلنٹن کے مشیر این لیسر: وقت کے ساتھ ہم نے کئی معاملوں پر لیبیا کا موقف بار بار تبدیل ہوتے دیکھا ہے. ایک زمانے میں لیبیا خود کو افریقی ملکوں میں شمار کرتا تھا، پھر یہ مشرق وسطی کے ملکوں میں شامل ہو گیا، پھر اس نے عالمی معاملات میں داخل ہونا چاہا اور پھر ایک دم ہی اس نے اپنی نظر اندرونی معاملات کی طرف پھیر لی. یہ تبدیلیاں اچانک ہی واقع ہوئی تھیں. 1980 کی دہائی میں لیبیا اور امریکہ کے درمیان تنازعات بڑھتے گئے. امریکہ نے یورپ کے شہر مشرقی برلن میں واقع ایک ایسے ڈسکو پر بمباری کے لیے لیبیا کو ذمہ دار ٹھہرایا جہاں امریکی فوجیوں کا آنا جانا رہتا تھا. لیبیا کے ساحلوں کے قریب واقع خلیج سترہ تک امریکی بحریہ کی رسائی کے موضوع پر بھی دونوں ملکوں کے درمیان اختلاف رائے رہا. سابق امریکی صدر رونلڈ ریگن نے معمر قذافی کو ان الفاظ میں بیان کیا. برلن پر لیبیا کی بمباری کے جواب میں امریکہ نے لیبیا میں کچھ عمارتوں کو نشانہ بنایا. قذافی بچ گئے لیکن ان کی گود لی ہوئی ایک چھوٹی بچی ماری گئی. 1988 میں پینام کی پرواز 103 اسکاٹلینڈ کے شہر لاکربی پر پرواز کے دوران دھماکے سے تباہ ہو گئی. اس واقعے میں 270 افراد ہلاک ہوئے جس میں سے بیشتر امریکی تھے. کچھ سال بعد لیبیا نے اس واقعے کی ذمہ داری قبول کی اور متاثرین کو معاوضہ دینے پر رضامندی ظاہر کی. جہاز کی تباہی کے جرم میں لیبیا کے ایک شہری عبد الباسط المگراہی کو 27 سال قید کی سزا سنائی گئی، لیکن جب انسانی بنیادوں پر رہائی پانے کے بعد المگراہی لیبیا واپس پہنچا تو صدر قذافی نے اس کا جوش و خروش سے استقبال کیا. مصر میں حالیہ مظاہروں کی کامیابی کے بعد لیبیا میں بھی صدر قذافی کے خلاف مظاہرے شروع ہو گئے اور صدر قذافی کو اب لیبیا کے بہت سے اہم عہدیداروں کی حمایت بھی حاصل نہیں. امریکہ میں لیبیا کے سفیر علی اولاجی: میں موجودہ عمرانہ حکومت کی خدمات سے مستعفی ہوتا ہوں، لیکن میں عوام کی خدمت سے اس وقت تک استعفی نہیں دوں گا جب تک ان کی آواز پوری دنیا تک نہ پہنچ جائے. قذافی سے میرا مطالبہ ہے کہ وہ چلے جائیں اور ہمارے لوگوں کو امن سے جینے دیں. صدر قذافی نے لیبیا کے سرکاری ٹی وی پر خطاب کے دوران کہا کہ وہ اپنے ملک میں شہادت کی موت مرنے کو تیار ہیں. خطاب کے دوران انہوں نے سیاسی فلسفے پر اپنی تحریر کردہ کتاب بلند کی جو لیبیا کے تمام سفارت خانوں میں مفت دستیاب ہے. کتاب کے پہلے باب میں جمہوری نظام کے مسائل کا حل پیش کیا گیا ہے. انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے لیبیا کے ایک اہلکار علی ابو زاکو کہتے ہیں کہ قذافی کا دور حکومت ختم ہونے کو ہے. یہ ان کا آخری نعرہ اور ان کا آخری خطاب ہے. اب ان کے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچا کیونکہ وہ اب تاریخ کا حصہ ہی نہیں رہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ لیبیا کے مختلف شہروں میں ہونے والے زبردست مظاہروں کے باوجود قذافی حکومت چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. کیرولن پریسوٹی کے ساتھ آمنہ خان، اردو وی او اے.